क्लास सेकेंड ईयर। उम्मीद है कि आप ठीक होंगे। आज आपके सामने कतबा अफसाना जो कि गुलाम अब्बास अफसाना निगार की तहरीर है, उसका आखिरी लेक्चर आपके सामने पेश किया जा रहा है और उसके बाद इंशाल्लाह दूसरे नसरी टॉपिक के साथ आपके सामने पेश होंगे और उसके बाद नज़में पढ़ाई जाएंगी। फेडरल बोर्ड के कुछ बच्चों ने लेक्चर का कहा हुआ है, उनके टॉपिक्स में उनके साथ मैंने वादा किया है कि इंशाल्लाह जुम्मे को उनका टॉपिक उनको ज़रूर पढ़ाया जाए। सॉरी, जुम्मे को नहीं, इतवार को उनका टॉपिक उनको पढ़ाया जाएगा। डियर स्टूडेंट्स, हम हैं पेज नंबर 74 पर, 74 नंबर सफ़ा है। इसके बाद जो दिन गुजरे, इसके बाद किसके बाद, जब वो एक 3 महीने के लिए छुट्टी पर गए हुए क्लर्क की जगह पर आर्जी तौर पर काम कर रहा था। इसके लिए बड़े मायूसी के थे, नाउमीदी के थे और अफसुर्दगी के थे, परेशानी के थे। थोड़ी सी खुशहाली की झलक उसने देख ली थी, थोड़ी सी 3 महीने के लिए खुशहाली की झलक देख ली थी। अच्छे ज़माने की एक हल्की सी उसने अक्कासी देख लेने के बाद इसे अपनी हालत, इस वक्त मौजूदा जो हालत थी क्लर्क दर्जा दोम, वो पहले से भी ज़्यादा अबतर बुरी मालूम होने लगी थी। इसका जी दिल काम में मुतलिक न लगता, हरगिज़ नहीं लगता। मिजाज में आलक सा आ चुकी थी, थकावट, आहिस्तापन और हरकत में सुस्ती पैदा हो चुकी थी। यानी आहिस्ता आहिस्ता कोई भी काम न करना, आहिस्तापन आ चुका था। हर वक्त बेजार सा रहता, हर चीज़ से उकताहट थी, न कभी हंसता न किसी से बोलता चालता। मगर ये कैफियत चंद दिन से ज़्यादा न रही, थोड़ा ज़माना रही। क्यों? अफसरों के तेवर, अफसर जब उससे किसी काम पर नाराज़ हुए कि भाई क्या तुम हर वक्त बैठे रहते हो, मिनटों का काम पर तुम घंटे लगा लेते हो, एक दिन का काम तुम हफ्तों तक तुमसे नहीं हो पाता, क्या ख्याल है तुम्हें नौकरी से निकाल दिया जाए? तो ये अफसरों के तेवर थे। गुस्सा, नाराज़गी जल्द ही राह रास्त पर ले आए, तो उसकी हालत दुरुस्त करने में अहम किरदार अदा किया। अब इसका बड़ा लड़का 6 में पढ़ता है, 6ठी में है, छोटा लड़का जो है वो 4थी में है। मंजली इन दोनों के दरमियान में लड़की है, दरमियान में, बड़े और छोटे के दरमियान में। वो कुरान मजीद पढ़ती है और वालदा से और सीना परोना दस्तकारी सीखती है और घर के काम काज में झाड़ू पोछा करने में इसका हाथ बटाती है। बाप की मेज कुर्सी पर बड़े लड़के ने कब्जा जमा लिया, वहां बैठकर वो स्कूल का काम करता। चूंकि मेज के हिलने से कतबा गिर जाने का खदशा रहता था और फिर इसने मेज की बहुत सी जगह भी घेर रखी थी, इसलिए लड़के ने इसे उठाकर फिर इसी बेकवाड़ बगैर दरवाज़ों की अलमारी में रख दिया। साल पर साल गुजरते गए। इस अरसे में कतबे ने कई जगहें बदली, कभी बेकवाड़ अलमारी में, तो कभी मेज़ पर, कभी संदूक पर, ये देखें मेज़ के ऊपर, संदूक के ऊपर, और कभी चारपाई के नीचे रख दिया, कभी बोरी में, तो कभी काठ के बक्से में, लकड़ी का बड़ा संदूक। एक दफ़ा किसी ने उठाकर बावर्चीखाने के इस बड़े ताक पर, शेल्फ पर भी रख दिया, जिसमें रोज़मर्रा के इस्तेमाल में चैनक, प्याली, पिरच वगैरह, प्लेटें, डूंगे, इस्तेमाल के बर्तन रखे रहते थे। शरीफ हुसैन की नज़र पड़ गई, देखा तो धुएं से, चूंकि धुआं बुलंद जगह पर जाता है और फिर वापस गिरता है उसी पर, बर्तनों पर भी, से इसका सफ़ेद रंग पीला पड़ चुका था। उठाकर धोया, पूंछा और फिर बेकवाड़ की अलमारी में रख दिया। मगर चंद ही रोज़ में इसे फिर गायब कर दिया गया और इसकी जगह वहाँ कागज़ी फूलों के, ये कागज़ के फूल आ गए, बड़े बड़े गमले रख दिए गए हैं वहाँ पर, जो शरीफ हुसैन के बड़े बेटे के किसी दोस्त ने इसे तोहफे में दिए थे। रंग पीला पड़ जाने से कतबा अलमारी में रखा हुआ बदनुमा बुरा नज़र आ रहा था, मगर अब कागजी फूलों के सुर्ख सुर्ख रंगों से अलमारी में जैसे जान पड़ गई थी, लाइफ आ गई थी और सारी कोठरी दहक उठी थी। छोटा सा कमरा चमक गया था और लाल नज़र आ रहा था। अब शरीफ हुसैन को मुलाजिम हुए पूरे 20 साल गुजर चुके थे। इसके सर के बाल निस्फ से ज़्यादा सफ़ेद हो चुके थे, ग्रे हेड हो चुका था और पीठ में गुद्दी से ज़रा नीचे हम आ गया था, जैसे उम्र रसीदा क्लर्क्स के आ जाते हैं कुर्सियों पर बैठने की वजह से। और कभी कभी, अब भी कभी कभी इसके दिमाग में खुशहाली, तरक्की करना, फारुगुल बाली और मसाइल के हाथमे के ख्यालात चक्कर लगाते थे। मगर अब इनकी कैफियत पहले की सी न थी, पहले की तरह नहीं थी कि हर वक्त ही सोचों में गर्क रहना, कि खा चाहे वो कोई काम कर रहा हो, तसव्वुरात का एक तसलसल है, ख्यालात का एक तसलसल है कि तरक्की मिले, मकान बना लूँ, कतबा लगा दूँ, पैरों टूटने का नाम ही नहीं लेता। पहले ऐसा होता था कि काफ़ी वक्त तक वो टूटता भी नहीं था। अब अक्सर औकात क्या होता है, एक आह भरता है, अफसोस भरी आह लेता है और इन तसव्वुरात को उड़ा ले जाती है, इन ख्यालात का हाथमा हो जाते हैं। और फिर बेटी की शादी और इसके साथ साथ अहम जिम्मेदारियां क्या हैं। बेटी की शादी है,
لڑکوں کی تعلیم ہے جو کہ انتہائی ضروری کام ہے، اور پھر اس کے بڑھتے ہوئے اخراجات، اور پھر خرچے بھی بہت زیادہ ہو رہے ہیں، اس کے وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتے ہی جاتے ہیں۔ اخراجات کے ساتھ ان کے لیے نوکریوں کی تلاش بھی ہے، یہ سب سے اہم چیز ہے، نوکریاں تلاش کرنا اپنے بچوں کے لیے۔ یہ ایسی فکریں نہ تھیں، یہ بڑے ضروری کام تھے کہ پل بھر کو بھی اس کے خیال کو کسی اور طرف بھٹکنے دیتی، کہ تھوڑی دیر کے لیے بھی اس کا خیال کسی اور طرف جا سکتا، اس کا خیال کسی اور طرف کے لیے تھوڑی دیر کے لیے بھی نہیں جا سکتا تھا۔ 55 برس کی عمر میں، 55 برس کا جب ہو گیا، اسے پینشن مل گئی، ریٹائرمنٹ لے لی۔ اب اس کا بڑا بیٹا جو تھا وہ ریل کے گودام میں اس کو ملازمت مل گئی، اور یہ ایک اچھا ایم سی کیو ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ۔ بعض لوگ 60 اس کو سمجھیں گے، ایم سی کیو میں جب 60 آئے گا ہم اس کو ٹھیک سمجھیں گے، جبکہ اس نے 55 برس کی عمر میں ریٹائرمنٹ لی ہے۔ ریلوے کے گودام میں، سامان جمع کرنے کا گودام جو ریل کے ذریعے ایک شہر سے دوسری جگہ بھیجا جاتا ہے، پہلے کوئلہ اور آٹا، چینی، اس کے علاوہ نمک، یہ ریل کے ذریعے ایک شہر سے دوسری شہر بھیجا جاتا تھا، اور اس کو مال گاڑی کہا جاتا تھا۔ تو ان کے بڑے بڑے گودام ہوا کرتے تھے۔ چھوٹا جو تھا وہ جو بڑے کے بعد بیٹی تھی، اور بیٹی کے بعد جو تیسرے نمبر پر تھا، کسی دفتر میں ٹائپسٹ تھا، ٹائپ ریکارڈر پر کام کرتا تھا، اور ٹائپ رائٹر پر اور اس سے چھوٹا انٹرنس میں پڑھتا تھا، FFSC میں۔ اس کی پیدائش کا ہمیں علم نہیں ہوا، پہلے 3 بچوں کا تو ہمیں علم ہو گیا تھا، تو یہ بھی ایک اور اضافہ ہے۔ تو یہ FFSC میں پڑھتا تھا۔ اپنی پینشن اور لڑکوں کی تنخواہیں سب ملا کے، کوئی پینشن جو اس کو ریٹائرمنٹ کے بعد پیسے ملتے تھے ہر مہینے گزر بسر کے لیے، اور تنخواہوں کے جو پیسے تھے 2 لڑکوں کی تنخواہیں ملا کر کوئی 150 روپے ماہوار کی لگ بھگ آمدنی تقریباً انکم ہو جاتی تھی، جس میں بہو بھی گزر ہونے لگی تھی، اچھے طریقے سے گزر بسر ہو رہی تھی۔ علاوہ ازیں اس کے علاوہ اس کا ارادہ کوئی چھوٹا موٹا بیوپار کاروبار شروع کرنے کا بھی تھا، مگر مندے کے ڈر سے، نقصان کا اندیشہ تھا، ابھی پورا نہ ہو سکے، اس نے شروع ہی نہیں کیا۔ اپنی کفایت شعاری، فضول خرچی نہیں کرتا تھا، اور بیوی کی سلیقہ مندی، اور بیوی بھی اس کی بڑی احتیاط سے خرچ کرتی تھی اور بڑی سگڑ تھی، اور اس کی بدولت اس نے بڑے بیٹے اور بیٹی کی شادیاں خاصی دھوم دھام سے، شان و شوکت سے کرا دی تھی۔ ان ضروری کاموں سے نپٹ کر اس نے اس کے جی میں آئی، ارادہ کیا کہ حج کرائے، مگر اس کی توفیق نہیں ہوئی، نصیب میں نہیں تھا، قسمت میں نہیں تھا۔ البتہ کچھ دن مسجدوں کی رونق خوب بڑھائی، جیسے کہ بڑھاپے میں اکثر نمازوں کا شوق ہو جاتا ہے، مگر پھر جلد ہی بڑھاپے کی کمزوریوں اور بیماریوں نے دبانا شروع کر دیا، اور وہ زیادہ تر چارپائی ہی پر پڑا رہنے لگا۔ جب اسے پینشن وصول کرتے 3 سال گزر گئے، 58 سال کا ہو گیا، تو جاڑے شدید سردی کی ایک رات کو وہ کسی کام سے اٹھا، واش روم وغیرہ جانا ہوگا، اٹھا، گرم گرم لحاف سے نکلا، کمبل بستر سے، پچھلے پہر کی رات کا آخری پہر، صبح کے قریب سرد ٹھنڈی ہوا اور تند ہوا، تیز ہوا تیر کی طرح اس کے سینے میں لگی۔ تشبیہ کے لیے میں نے نثری مثال ڈھونڈ لی ہے، تشبیہ نثری مثال ہے، پیج نمبر 75 ہے، کتاب کے شروع میں آپ نے نوٹ کر دینا ہے اپنے پاس۔ تشبیہ سینے میں لگی اور اسے نمونیا ہو گیا، پھیپھڑوں کا مسئلہ ہو گیا، سانس کا مسئلہ ہو گیا۔ آج کل بھی یہ بیماری بڑی عام ہے۔ بیٹوں نے اس کے بہت زیادہ علاج معالجے کرائے۔ اس کی بیوی اور بہو رات دن اس کی پٹی سے لگی بیٹھی نہیں۔ یہ چارپائی کی پٹیاں ہیں، یعنی جس چارپائی پر وہ لیٹا رہا، پٹی سے لگی بیٹھی نہیں، قریب رہی، تیمارداری کی، عیادت کی، مگر آفاقہ نہ ہوا، صحت نہیں آئی، اور وہ کوئی 4 دن بستر پر پڑا رہنے کے بعد مر گیا۔ سیاقت العادات کی ایک اچھی مثال ہے، اپنے لیے نوٹ کر سکتے ہیں۔ اس کی موت کے بعد اس کا بڑا بیٹا مکان کی صفائی کر رہا تھا کہ اسے پرانے اسباب میں، پرانے سامان کا جائزہ لیتے ہوئے ایک بوری میں سے اسے یہ کتبہ مل گیا۔ بیٹے کو باپ سے بے حد محبت تھی۔ کتبے پر باپ کا نام دیکھ کر اس کی آنکھوں میں بے اختیار آنسو بھر آئے، اور وہ دیر تک ایک محویت کے عالم میں غور سے عالم میں مگن ہو کر اس کی خطاطی، جو خطاطی کی ہوئی تھی، اور نقش و نگار اور بیل بوٹوں کو دیکھ رہا تھا۔ اچانک اسے ایک ترکیب ذہن میں آئی، اور اس کی آنکھوں میں چمک پیدا ہو گئی، آنکھیں روشن ہو گئیں۔ اگلے روز وہ کتبے کو ایک سنگ تراش کے پاس لے گیا، پتھر کھودنے والے کے پاس، اور اس کتبے کی عبارت میں، تحریر میں تھوڑی سی ترمیم کر دی، تبدیلی کر دی۔ شریف حسین تو پہلے سے لکھا ہوا تھا، بریکٹ میں چھوٹا سا مرحوم بھی لکھوا دیا، یہ تبدیلی کرائی گئی، اور پھر اسی شام اسے اپنے باپ کی قبر پر نصب کرا دیا، لگا دیا۔ آنندی
افسانہ بھی ہے اور افسانوی مجموعے کا نام بھی ہے. یہاں آنندی کا مطلب یہ ہے کہ یہ افسانہ کتبہ اس افسانوی مجموعے سے لیا گیا. اور یاد رکھیے گا آنندی کا جو سب سے بہترین افسانہ ہے وہ بھی آنندی کے نام سے ہی مشہور ہے. یہ اسٹوڈنٹس آج کا لیکچر اتنا ہی تھا. انشاءاللہ کل نیکسٹ لیکچر کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. شکریہ، والسلام، خدا حافظ.